होल में। कोई लंबा सफ़र नहीं, रास्ते की कोई रुकावट नहीं, और सबसे बढ़कर रोशनी की रफ्तार यानी स्पीड ऑफ लाइट की कोई कैद नहीं। बस कायनात के पर्दे के पीछे मौजूद एक सीधा शॉर्टकट, यानी वर्म होल्स और कायनाती शॉर्टकट्स वाकई मौजूद हैं। लेकिन कायनात में ये रास्ते बनते कैसे हैं? ये दरवाजे खुलते किस तरह हैं? इन शॉर्टकट्स के काम करने का तरीका हमें क्वांटम इंटेंगलमेंट में मिलता है। लेकिन ये क्वांटम इंटेंगलमेंट आखिर क्या चीज़ है? आसान अल्फाज में, ये कायनात का एक ऐसा हैरान कुन कानून है जहाँ दो चीज़ें आपस में इस कदर गहराई से जुड़ जाती हैं कि इनके दरमियान का फासला बिल्कुल बेमानी हो जाता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कितने ही दूर हैं, वो अब भी एक दूसरे से जुड़े रहेंगे, बग़ैर किसी तार के, बग़ैर किसी मालूम कनेक्शन के। तसव्वुर करें, आपके पास दो लुड्डो के डाइस हैं। आप एक दाने को न्यूयॉर्क में रखते हैं और दूसरे डाइस को टोक्यो में। अगर आप न्यूयॉर्क में दाने रोल करते हैं, वहाँ 6 आता है, तो उसी वक्त बग़ैर किसी ताख़ीर के टोक्यो वाले डाइस पर भी खुद ब खुद 6 आ जाएगा, चाहे इनके दरमियान अरबों लाइट ईयर्स का फासला ही क्यों ना हो, क्योंकि ये क्वांटम इंटेंगलमेंट में है। ये एक दूसरे से फौरी तौर पर जुड़े हुए हैं। जदीद फिज़िक्स अब ये मानती है कि जब भी दो चीज़ें इसी तरह आपस में कनेक्ट होती हैं तो इनके दरमियान खला नहीं होता, बल्कि दरअसल इनके दरमियान एक निहायत छोटा वर्म होल मौजूद होता है। वो दूर से एक दूसरे के सिग्नल को नहीं भेज रहे, बल्कि वो कायनात के पर्दे के पीछे एक छुपे हुए रास्ते के ज़रिए एक दूसरे को फिज़िकली छू रहे हैं। अगर आप इन छुपे हुए धागों रास्तों को इस्तेमाल करके स्पेस को बाईपास कर सकते हैं तो ये कायनात के कवानीन बदल देता है। और हैरत अंगेज़ तौर पर कुरान करीम हमें इसी साइंस की एक हकीकी मिसाल देता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़े में वो मुतालबा करते हैं कि मलका सबा का अज़ीमुश्शान तख्त सैकड़ों मील दूर से उनके पास लाया जाए। एक जिन्न उसे जल्दी लाने की पेशकश करता है, लेकिन फिर एक ऐसा शख्स जिसके पास किताब का इल्म था आगे बढ़ता है और वो कहता है, मैं उसे आपके पास आपकी पलक झपकने से पहले ले आऊँगा। कुरान करीम 27:40। आपकी पलक झपकने से पहले तख्त वहाँ मौजूद था। उसने ये कैसे किया? अगर वो एक भारी भरकम तख्त को हवा में स्पीड ऑफ लाइट से उड़ाकर लाता तो रगड़ यानी फ्रिक्शन की वजह से एक खौफनाक एटमी धमाका हो जाता। उसे एक ईमेल की तरह समझें। जब आप किसी दोस्त को तस्वीर भेजते हैं तब आप उसे प्रिंट करके ट्रक के ज़रिए मुल्क के दूसरे कोने में नहीं भेजते। आप उसे प्योर इन्फॉर्मेशन के तौर पर भेजते हैं और वो फ़ौरन उनकी स्क्रीन पर दोबारा बन जाती है। इस इल्म वाले शख्स ने तख्त को स्पेस के अंदर से धक्का नहीं दिया। वो कायनात के पोशीदा कोड को समझता था। उसने उसे फौरी तौर पर ट्रांसफ़र किया, टेलीपोर्ट करने के लिए कायनात के हतमी शॉर्टकट इस्तेमाल किए। तख्त बिल्कीस का ये वाक़या और क्वांटम इंटेंगलमेंट का ये पोशीदा राब्ता हमें इस पूरे सफ़र के सबसे बड़े और आखिरी सवाल की तरफ ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में उस शख्स ने और आज गूगल के साइंसदानों ने स्पेस की इस दलदल को बाईपास कैसे किया? आप लाखों मील के फासले को कागज़ की तरह कैसे मोड़ सकते हैं? आसमानी रास्तों के इस नाकाबिले यकीन साइंस को हज़म करने के लिए और कायनात के सबसे बड़े धोखे को समझने के लिए आपको 1400 साल पुराने कुरान मजीद के एक इंतहाई पुरस्कार और दम बखुद कर देने वाले लफ्ज़ के पीछे छुपे राज को समझना होगा। एक ऐसा राज जिसे समझने में इंसानियत को सदियां और खरबों डॉलर्स लग गए, और वो लफ्ज़ है हुबुक। इसका जवाब इतना हैरान कुन है कि आपको कायनात को देखने का ज़ाविया हमेशा के लिए बदल देगा। क्योंकि स्पेस वो खाली काला और अंधेरा खला जो आप सितारों के दरमियान देखते हैं, वो दरअसल एक बहुत बड़ा धोखा है, इल्यूजन है। जदीद फिज़िक्स में इसे होलोग्राफिक प्रिंसिपल कहा जाता है। इसे एक आम सी मिसाल से समझें। जब आप किसी स्क्रीन पर कोई गेम खेलते हैं तो आपको एक बहुत बड़ी 3D दुनिया नज़र आती है जिसमें आप चल फिर सकते हैं। लेकिन अगर आप इस स्क्रीन को माइक्रोस्कोप से देखें तो वहाँ कोई दुनिया, कोई फासला नहीं होता। वहाँ सिर्फ लाखों छोटे छोटे पिक्सेल्स होते हैं
جو ایک دوسرے کے ساتھ سختی سے جڑے ہوتے ہیں۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ ہماری کائنات کی سپیس بھی بالکل ایسی ہی ہے۔ یہ کوئی خالی ڈبہ نہیں ہے جس میں سیارے رکھے ہوئے ہیں، بلکہ سپیس دراصل ایک بنا ہوا فیبرک ہے، غلاف ہے، چادر ہے، جسے اربوں کھربوں چھوٹے چھوٹے کوانٹم دھاگوں نے بالکل انہی پکسلز کی طرح ایک ایک ٹانکا لگا کر بنا ہے۔ یہ نظریہ آج کی فزکس کا سب سے بڑا انقلاب مانا جاتا ہے۔ سائنسدانوں کے لیے یہ بات انتہائی حیران کن ہے کہ پوری کائنات دھاگوں سے بنی ہوئی ایک چادر ہے، لیکن اگر ہم تاریخ پر نظر دوڑائیں تو جدید سائنس کائنات کا یہ راز دریافت کرنے میں پورے 1400 سال لیٹ ہو چکی ہے، کیونکہ جس بنے ہوئے کوانٹم فیبرک کو آج کی سائنس اربوں ڈالرز اور سپر کمپیوٹرز کی مدد سے دیکھ رہی ہے، قرآن مجید نے کائنات کی اس گہری ساخت کو آج سے صدیوں پہلے بے حد خوبصورتی کے ساتھ بے نقاب کر دیا تھا۔ جب انسانیت سمجھتی تھی کہ آسمان صرف ایک ٹھوس چھت ہے، تب سورہ زاریات میں اللہ تعالیٰ نے کائنات کے اس عظیم ڈیزائن کی قسم کھا کر فرمایا، کہ قسم کا ذکر کر کے فرمایا، وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْحُبُكِ، قسم ہے آسمان کی جو راستوں والا ہے۔ عربی زبان کا ایک لفظ حبک اپنے اندر ایک پوری سائنس اور لسانی معجزہ سمیٹے ہوئے ہے۔ جب آپ اس لفظ کی گہرائی میں جاتے ہیں تو اس کے اندر 3 زبردست معنی چھپے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلا، ایک مضبوطی سے بنا ہوا کپڑا، جیسے کھڈی پر دھاگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ بن کر ایک چادر تیار کی جاتی ہے۔ دوسرا، ایک غیر مرئی لہریں یعنی ریپلز، جیسے پانی یا ریت پر ہوا چلنے سے بننے والے خوبصورت لہراتے ہوئے ڈیزائن۔ 3، بہترین ٹریکس، راستے، ستاروں اور سیاروں کے گزرنے کے بالکل نپے تلے اور پرفیکٹ راستے۔ اب ذرا آج کی سائنس کی طرف آئیں۔ MIT، ہارورڈ اور کالٹیک کے ذہین ترین دماغوں کے پبلش ہونے والے فزکس کے ریسرچ پیپرز پڑھیں۔ وہ بالکل یہی تصور اور یہی الفاظ استعمال کر رہے ہیں۔ وہ دنیا کو بتا رہے ہیں کہ ہماری سپیس کوئی خالی جگہ نہیں، بلکہ ایک بنی ہوئی چادر ہے۔ ذرا غور کریں، اس چادر کو بننے والے دھاگے کیا ہیں؟ وہ کوانٹم ورم ہولز ہیں۔ اور اس چادر میں پڑنے والی لہریں کیا ہیں؟ وہ گریوٹی ہے، کشش ثقل ہے۔ یہ ہو بہو حبک کی تعریف ہے، جس کائناتی جال کو دیکھنے کے لیے آج انسانی کھربوں ڈالرز اور سپر کمپیوٹرز لگا رہا ہے، جسے آج کی جدید سائنس فیبرک آف سپیس ٹائم کا نام دے رہی ہے۔ قرآن کریم نے 1400 سال پہلے کائنات کی اس پوری ساخت کو صرف ایک لفظ میں سمیٹ دیا تھا۔ یہ پوری کائنات ہی دراصل ایک عظیم الشان حبک ہے۔ ہم انسان کبھی بھی آگ اگلنے والے راکٹس بنا کر ستاروں کو فتح نہیں کر سکیں گے۔ ہم سپیس کی اس دلدل میں جتنا زور لگائیں گے اتنا ہی پھنستے جائیں گے۔ مستقبل کا خلائی سفر اس کائنات کے اندر اڑنے کا نام نہیں ہوگا، بلکہ اس حبک کو، اس فیبرک آف سپیس ٹائم کو سمجھنے کا نام ہوگا۔ اگر آپ ان پوشیدہ کوانٹم دھاگوں کو پہچان لیں اور انہیں کھینچنا سیکھ لیں تو ہمارے اور کائنات کے آخری کنارے کے درمیان موجود کروڑوں سال کا فاصلہ پل بھر میں صفر ہو جائے گا۔ لیکن یہ سب ہمیں ایک رونگٹے کھڑے کر دینے والی حقیقت کے سامنے لا کھڑا کر دیتا ہے۔ آج سے 1400 سال پہلے صحرائے عرب میں موجود ایک ایسی ہستی جس نے دنیا کے کسی مدرسے یا لیبارٹری سے تعلیم حاصل نہیں کی تھی، وہ کوانٹم گریوٹی کے ان پیچیدہ ترین رازوں کو کیسے جان سکتا ہے؟ انہیں کیسے معلوم تھا کہ وقت یعنی ٹائم سکڑتا ہے، کہ کائنات میں چھپے ہوئے شارٹ کٹس موجود ہیں، اور یہ کہ ستاروں کے درمیان موجود یہ خالی پن دراصل ایک مضبوطی سے بنا ہوا فیبرک ہے؟ وہ نہیں جان سکتے تھے۔ یہ کوئی اندازے یا تکے نہیں ہے، یہ اس حقیقت کی بالکل درست تفصیل ہے جسے دریافت کرنے کے لیے انسانیت کو 1400 سال کا سفر طے کرنا پڑا اور ابھی بھی ڈھونڈ رہا ہے۔ یہ اس بات کی زندہ دلیل ہے کہ جب آپ رات کو آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ کسی خالی اور اندھے خلا کو نہیں دیکھ رہے ہوتے، آپ خالق کے بنے ہوئے ایک شاہکار کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اور قرآن کریم صرف ایک مذہبی کتاب نہیں، یہ اس پوری کائنات کا بالکل اصل اور حتمی بلو پرنٹ خاکہ ہے۔ ہمارا مقصد صرف غور و فکر کرنا ہے جو اللہ کا حکم ہے، اور کائنات میں بکھری ہوئی خالق کی نشانیوں کو سمجھنے کی ایک ادنا سی کوشش کرنا ہے۔ انسان چاہے سائنس کی دنیا میں کتنی ہی ترقی کر لے، ہماری عقل اور ہمارا علم ہمیشہ محدود، ناقص اور نامکمل ہی رہے گا۔
کائنات کے ہر پوشیدہ راز، ہر حقیقت اور ہر غیب کا کامل، اکمل اور بے عیب علم صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات کے پاس ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا تاکہ یہ تمام لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ بھی میرے اس مشن کا حصہ بن سکے۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اللہ حافظ۔